جدھر رخ کرو ادھر اللہ کی ذات ہے، ادھر اللہ ہی اللہ ہے. ہاں تو پہلے کیا نظر آنا؟ کرم نظر آنا، یہ نہیں تو بھی بیکار. مولا کا کرم نظر آنا، میرا بچہ گیا دیکھتے کہ میرا بچہ، یعنی کیا کہتے میرا بچہ، ارے تیرا بچہ کب سے بنا رے، تو بھی نہیں پیدا ہوا تھا تب سے وہ اس کا بندہ رہا. یہ میں تو بڑا چھوٹا یہ سب جسموں کے بعد، جسم بننے کے بعد روحوں میں بڑا چھوٹا ہے ہی نہیں، روح کے اعتبار سے سب ہے ایک ہی ہے، سب کی ایک ہی ہے، سب برابر برابر. میں بھائی بہن بڑا بیٹا چھوٹا بیٹا چپ جائے جسمانی اعتبار سے، تو یہ میرا بچہ کہتا ہے، یہ میرا بچہ نہیں، یہ ان کا دیا ہوا ہے، یہ ان کا تحفہ ہے، یہ ان کی بھیک ہے، یہ ان کا کرم ہے. بچے کو دیکھو تو ان کے کرم کو یاد کرو، یا رب تو کریم ہے، اے رب تو کریم ہے. مولا اتنا ہی دیکھنا چاہتے بس، تم سے کچھ لینا نہیں چاہتے. وہ تم سے کچھ لینا، وہ کیا لیں گے، ان کے پاس کیا نہیں ہے، وہ تو تمہارے شکر کی ادا کو دیکھنا چاہتے، تم سے کچھ لینا نہیں چاہتے. ان کا کام ہی دینا ہے، وہ لیتے نہیں. یا رب تو کریم ہے اور رسول ہے تو کریم، اے رب تو بھی کریم، تو بھی کریم، تیرا رسول بھی کریم. اس عالم میں آیا کوئی تو مخلوق کا درد لے کے آیا. سرکار جب پیدا ہو گئے تو لمحہ مبارک کر رہے ہیں، قریب جا کے سنتے ہیں یہ کیسا بچہ ہے کہ وہ بول رہا ہے، یہ عجیب بچہ ہے، آ بھی رہا ہے اور کچھ باتیں بھی کر رہا ہے. قریب جا کے سنتے ہیں تو آواز آتی ہے، یا رب بھی اگلی امت، اے میرے رب میری امت کو معاف کر کے مجھے دے، اے اللہ میری امت کو معاف کر دے. یہ کرم نہیں تو کیا ہے؟ طائف میں پتھر برسائے جا رہے ہیں، طائف میں توحید کا پیغام سنا رہے ہیں سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم، بندوں کو اللہ کی بات بتا رہے ہیں. وہاں کے نالائق اور بادشاہ سب کے کفار سرکار پر پتھر برسانے لگے. جب سرکار کے مبارک سر سے خون بہنے لگا، دانتوں سے خون بہنے لگا، تو فرشتہ آ گیا، آ کے کہا یا نبی اللہ حکم فرما دیجیے کہ ابھی زمین کو پلٹ دیتا ہوں، پلٹ پلٹا دیتا ہوں، ان کو ختم کر دیتا ہوں. مولا نے کہا کہ نہیں نہیں، میں کچھ اور کرنا چاہتا ہوں. کیا کرنا چاہتے ہیں؟ اے جاؤ میں دعا کرنا چاہتا ہوں. کیا دعا کرتے ہیں؟ یا ربی، اے میرے رب، اللہم اہدی قومی فانہم لا یعلمون، اے اللہ میری قوم کی ہدایت فرما دے، وہ مجھے جانتے نہیں ہیں، اگر وہ مجھے جان لیں گے تو میرے دیوانے بن جائیں گے. یہ جو جھگڑا ہے لا علمی کی وجہ سے ہے، یہ کریم نبی کا کرم نہیں تو کیا ہے؟ آئے آئے یا رب تو کریم ہے، وہ رسول ہے تو کریم، اے اللہ تو بھی کریم اور تیرا محبوب بھی کریم. اور معراج میں اللہ کے قریب ہو جاتے ہیں، تنا فتدلا فکان خواب قوسین او ادنی، قریب ہو گئے اللہ سے، وصال ہو رہا ہے. مجازی محبوب سے جب محب ملتا ہے تو دنیا اور مافیا کو بھول جاتا ہے، سمجھ گئے نا؟ محبوب سے جب ملتا ہے، بچے ہیں میں سمجھ کیا سمجھاؤں، سمجھ جائیں گے آپ، جس سے آپ محبت کرتے ہیں اس سے ملاقات ہوتی ہے، اس سے وصال ہوتا ہے، تو کوئی یاد رہتا کمرے کے باہر کون ہے نہیں معلوم، وقت کیا ہے نہیں معلوم، مؤذن اذان دے رہا ہے فجر کو اللہ اکبر، یہ گم ہے کسی اور میں. مجازی محبوب کے وصال میں اتنا منہمک ہو جاتا ہے، یہ تو حقیقی وصال ہو رہا ہے. سرکار تو صلی اللہ علیہ وسلم کا کس سے وصال ہو رہا ہے؟ اللہ سے وصال ہو رہا ہے، اللہ سے مل رہے ہیں، دیدار ہو رہا ہے. وہاں بھی سرکار امت کو نہیں بھولتے،
وہاں بھی کہتے ہیں کہ مولا میری امت کو بند کر دے. پھر اس عالم سے جا رہے ہیں. علماء کہتے ہیں کہ حضور کا معراج کو جانا کوئی بڑی بات نہیں. آپ بولیں گے یہ کیا ہو, کوئی چاہ سکو کہ ہمیں ختم کر دیتا. معراج میں عرش پر پہنچنا یہ بڑی بات نہیں, وہاں سے آ جانا بڑی بات, وہاں سے آنا بڑی بات. یہاں کیا ہے بابا, یہ دارو گھر ہے, غم کا گھر, پریشانیوں کا گھر. وہ تو سرکار کا گھر ہے, سرکار کا مقام. وہاں تو سرکار لاڑوں میں رہتے ہیں, نوازشوں میں رہتے تھے. وہاں پہنچنے کے بعد پھر واپس جو آ گئے, امت کے لیے یہ بہت بڑا معجزہ ہے. وہ نعمتوں کو دیکھ کے وہیں نہیں رہ گئے, بولے کہ نہیں مولا مجھے پھر جانا ہے. تو یہ کیا ہے, یا رب تو کریم ہے, رسول تو کریم, سب شکر کے ہستے نیانے تو کریم. اللہ تعالیٰ کا بے حد بے انتہا شکر ہے کہ اس نے بندوں کو دو کریموں کے درمیان میں رکھا, ادھر رسول اللہ ادھر اللہ, وہ بھی کرم کرنے والا, یہ کرم کرو کرو بولنے والا, وہ کرم کرنے والا یہ کرم کرانے والا. یا رب تو کریم ہے وہ رسول ہے تو کریم. تو بندگان خدا ان کے کرم کو یاد کرو, یاد کرو. اللہ تعالیٰ صرف نماز پڑھ لینا تو ڈیوٹی ہے نماز, ہر لمحہ ان کی یاد میں رہنا. مشائخین اسی کی مشق کرا رہے ہیں, پریکٹس پاس الفاظ کے ذریعے. پاس الفاظ جانتے ہیں نا, ذکر خفی, یہ کیا ہے, 24 گھنٹے اللہ کی طرف متوجہ رہنے کا ایک طریقہ. 24 گھنٹے ہر لمحہ ان کی یاد, ہر لمحہ اٹھتے ہیں تو خدا کی یاد آ جائے کہ میں مجھ سے نہیں اٹھ سکتا جب تک وہ نہ اٹھائے. وہ اٹھاتا ہے تو میں اٹھتا ہوں. یاد رکھو, خود سے کرنے والا اللہ ہی ہے. اللہ کے سوا کوئی خود سے کر نہیں سکتا, خدا کی قسم, ایمان کی قسم. یہ بات یاد رکھو, معمولی جملے مگر بہت کئی مسائل کا حل ہے اس جملے میں. اس لیے بار بار بولتا ہوں, بدعقیدگی کا خاتمہ ہو جائے گا. اولیاء اللہ کرتے کیا, وہ کرتے کیا, وہ کر تو شرک ہو گیا, یہ سب اس جملے میں ختم ہو جاتے ہیں. خود سے کرنے والا یہ اللہ ہی ہے, کوئی نہیں کرتا. خود سے اللہ ہی کرتا ہے. یہ بات بس ختم. سارے سوالات